السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چینل میں آپ کو خوش آمدید. ویلکم مرحبا بكم للجميع. ہمارے اس اسلامک چینل کو سبسکرائب کیجئے, سرخ بٹن کو کلک کریں اور گھنٹی کے نشان پر بھی کلک کریں تاکہ روزانہ کی بنیاد پر اسلامک ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. آج کے سبق میں چھٹا کلمہ پڑھیں گے انشاءاللہ ترجمے کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ششم کلمہ رد کفر. ششم چھٹے کو کہتے ہیں سکس, یہ فارسی کا لفظ ہے. اور چھٹا کلمہ رد کفر, ٹھیک ہے. رد کفر کا معنی کفر کو, کفر کا انکار کرنا, ریجیکٹ کرنا, مسترد کرنا. اللهم انی, اللهم انی, اللهم, اللهم انی, انی, اعوذ بک, اعوذ بک, اعوذ بک, اعوذ بک. اللهم انی اعوذ بک, اللهم انی اعوذ بك من ان اشرك, من ان اشرك, من ان اشرك, من ان اشرك بك شيئا, بك شيئا, بك شيئا, بك شيئا. وانا, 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 وانا اعلم به, اعلم به, وانا اعلم به, وانا اعلم به, واستغفرك, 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 واستغفرك لما لا, لما لا, لما لا, لما لا اعلم به, اعلم به, لما لا اعلم به, لما لا اعلم به. تبت عنه, تبت عنه, تبت عنه, تبت عنه, وتبرأت, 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 وتبرأت من الكفر, من الكفر, من الكفر, من الكفر, والشرك, والشرك, والكذب, والكذب, والغيبة, والغيبة, والشنك, والشرك, والكذب, والكذب, والغيبة, والغيبة, والبدعة, والبدعة, والغيبة, والغيبة, والبدعة, والبدعة, والنميمة, والنميمة, والفواحش, والفواحش, والنميمة, والنميمة, والفواحش, والفواحش, والبهتان, والبهتان, والفواحش, والفواحش, والبهتان, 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 والمعاصي, والمعاصي, والبهتان والمعاصي, والبهتان والمعاصي, والبهتان والمعاصي, والبهتان والمعاصي. كلها, كلها, والمعاصي كلها, والمعاصي كلها. وأسلمت, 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 وأقول, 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 لا إله, لا إله إلا الله, إلا الله, إلا الله, إلا الله, محمد رسول الله, محمد رسول الله, محمد رسول الله, محمد رسول الله.
وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. جی سامعین و ناظرین، یہ ہے چھٹا کلمہ، اس کا ترجمہ میں پڑھ دیتا ہوں. الہی میں تیری پناہ مانگتا ہوں، اللہم انی اعوذ بکا، اعوذ پناہ مانگنا، اے الہی یا اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ کسی چیز کو تیرا شریک بناؤں، من ان اشریک بکا، من ان اشریک بکا شیئا، کسی چیز کو، شیئا کسی چیز کو، وانا اعلم به، اور مجھے اس کا علم ہو، واستغفرك لما لا اعلم به، اور معافی مانگتا ہوں تجھ سے اس گناہ کی جس کا مجھے علم نہیں، لا اعلم، ٹھیک ہے، تبت عنہ، میں نے توبہ کی، وتبرأت، اور میں بیزار ہوا، من الکفر، کفر سے، والشرک، شرک سے، والکذب، جھوٹ سے، والغیبت، اور غیبت سے، والبدعت، اور بدعت سے، والنمیمت، اور چغلی سے، ادھر ادھر کی باتیں، ادھر کی باتیں، ادھر ادھر کی باتیں ادھر لانا، ٹھیک ہے نا، خبریں ادھر ادھر کر کے لوگوں میں لڑائی کروانا، یہ چغلی ہے، والفواحش، اور بے حیائی کے کاموں سے، والبہتان، اور بہتان لگانے سے، تہمت لگانے سے کسی پر، والمعاصی، اور تمام گناہوں سے، والمعاصی کلہا، تمام کے تمام گناہوں سے، نافرمانیوں سے، معاصی نافرمانی کرنا گناہ کو بھی کہتے ہیں، ظاہر گناہ بھی، گناہ میں انسان نافرمانی ہی کرتا ہے، واسلمت، اور میں ایمان لایا، واسلمت، اسلام لایا، ایمان لایا، اسلمت کا جو ہے ڈکشنری میں معنی ہے ماننا، تسلیم کرنا، واسلمت، اور میں ایمان لایا، واقول، اور میں کہتا ہوں، لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد رسول اللہ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. یہ چھٹا کلمہ، اس کا ترجمہ بھی یاد کر لے، اس کو بھی یاد کر لے، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد فرمائیں، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اور اس کو پروموٹ کرنے میں ہمارے ساتھ مدد کریں، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.